डियर सेकेंड ईयर, हाउ आर यू। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे और बहुत ज़्यादा अच्छे दिन, मसरूफ़ दिन आपके गुजर रहे होंगे और यकीनन आपके पास ये लेक्चर आएगा तो मंगल होगा और बुध का दिन आप रेस्ट करें। जुमेरात से आप लोगों की इवनिंग कोचिंग की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। टीचर्स से बात हो गई है, वेन्यू का इंतखाब हो गया है। मुस्लिम स्कूल में आपकी 3 बजे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो की टॉप क्लास टीचर्स आपको 3.5 मंथ में इंशाल्लाह सारा सिलेबस आपका कवर करवा देंगे और उसके बाद इंशाल्लाह मैं अपने ज़ाती इंटरेस्ट से आप लोगों की प्रेप्स दूंगा और एक तरीका वज़ा करेंगे कि कैसे ये प्रेप्स मुरतब की जा सकेंगी। मेरा आज का लेक्चर है उर्दू लाजमी 12वीं जमात के लिए और हम एक दिलचस्प मजमून मौलाना सलाहुद्दीन अहमद का मजमून फिर वतनियत की तरफ इतने अच्छे मानी नोट करने के बाद, ये वाला सफ़र तय करने के बाद यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। आज हम हैं पेज नंबर 29 पर और पेज नंबर 29 पर लास्ट पैराग्राफ हम पढ़ रहे हैं, तो आसानी से हमारा ये मजमून आज ख़त्म हो रहा है। जहाँ तक बरे अजीम, इस बरे अजीम का ताल्लुक़ है, बरे अजीम जो हमने हासिल कर लिया, बर टुकड़ा अजीम, ज़मीन, बर ज़मीन का टुकड़ा अजीम बड़ा, यानी ज़मीन का एक बड़ा टुकड़ा मुराद पाकिस्तान है। पाकिस्तान को बरे अजीम करार दिया का ताल्लुक़ है क़याम पाकिस्तान 1947 के बाद हमारा महाज, हमारा नस्बुलैन यकसर बदल चुका है, मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका है। पहले हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ 4P था, अब हमारा मकसद पहले पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाद 4P है। और वतन और मिल्लत के मफाद मुतज़ाद नहीं रहे। वतन और मिल्लत पहले अलग अलग थे। 4P में वतन नहीं था लेकिन वतन में 4P भी है। ये स्टूडेंट समझ आ रही होगी आपको कि जब हम मिल्लत की बात करते थे तो मिल्लत में वतन का मुफाद नहीं था, लेकिन आज हमने पाकिस्तान हासिल कर लिया, वतन हासिल कर लिया, वतन में मिल्लत का मुफाद भी शामिल है। अब ये दोनों मुतज़ाद नहीं रहे, अब ये दोनों अलग अलग नहीं रहे, बल्कि हम आहंग हो गए हैं, एक ही हो गए हैं। और एक का फ़रोग़, अगर आप वतन को तरक्की देंगे तो दूसरे की तरक्की का ज़ामिन होगा। वतन की तरक्की दूसरा तो 4P की तरक्की की ज़मानत बन जाएगा। जितना पाकिस्तान दुनिया में तरक्की करेगा इतना ही मिल्लत को तरक्की हासिल होगी, इस्लाम को तरक्की हासिल होगी। जितना पाकिस्तान के नाम का बोलबाला होगा इतना ही 4P यानी मिल्लत को तरक्की हासिल होगी। इसके साथ साथ ये तो अब हमें क्लियर हो गया, हम पर एक नई जिम्मेदारी भी आयद हो गई है। आपको एग्जैक्ट इसी तरह का मजमून पाकिस्तानी कौमियत का मसला याद होगा और इत्तेफाक से मेरा आज ही फर्स्ट ईयर का वो लेक्चर भी इसी टॉपिक पर था और वहाँ पर भी यही था कि जब मुल्क में हिंदू, सिख और ईसाई रहते हैं तो फिर आप कैसे मिल्लत की बात कर सकते हैं। हम पर एक नई जिम्मेदारी भी आयद होगी, वो लेक्चर देखिएगा, और वो इजाफी काम भी हमारे ज़िम्मे है, नई जिम्मेदारी, और वो है 1 करोड़ गैर मुस्लिम पाकिस्तानियों की जिम्मेदारी। पाकिस्तान में 1 करोड़ की तादाद में हिंदू रहते हैं, सिख रहते हैं, ईसाई रहते हैं और दीगर मज़ाहिब वाले भी रहते हैं। भला इनकी हम पर क्या जिम्मेदारी है। डियर स्टूडेंट्स, मुतवज्जे हों, अब जब कि हमने पाकिस्तान हासिल कर लिया है तो पाकिस्तान हमने इस्लाम के नाम पर हासिल किया। हम पाकिस्तान में इस्लाम के लिए कोशिशें करेंगे, 4P के लिए कोशिश करेंगे, लेकिन आप एक हिंदू और एक सिख और एक ईसाई जो पाकिस्तान का हिस्सा बन गया है उसको कैसे बाउंड कर सकते हैं कि वो भी इस्लाम के लिए कोशिश करे। वो हरगिज़ ऐसी कोशिश नहीं करेगा, वो दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखता है। आप उसे ये नहीं कहेंगे कि 4P के लिए कोशिश करो, आप उसे कहेंगे कि पाकिस्तान के फ़रोग़ के लिए कोशिश करो, पाकिस्तान की तरक्की के लिए कोशिश करो, पाकिस्तान की हिफाजत करो। क्यों? इसलिए कि तुम भी पाकिस्तान में रहते हो, तुम्हारा रोजगार, तुम्हारा कारोबार, तुम्हारी तालीम पाकिस्तान के साथ वाबस्ता है। तुम पाकिस्तान के लिए कोशिश करो ताकि तुम्हारा वजूद बरकरार रहे। इसका फायदा ये होगा, वो पाकिस्तान के लिए काम करेगा तो अल्टीमेटली जब वो पाकिस्तान के लिए काम कर रहा है तो ना चाहते हुए ये इस्लाम के लिए काम कर रहे हैं। वो पाकिस्तान को तरक्की दे रहे हैं, इस्लाम तरक्की कर रहा है। वो पाकिस्तान की हिफाजत कर रहे हैं, इस्लाम की हिफाजत हो रही है। वो पाकिस्तान को फ़रोग़ दे रहा है, इस्लाम को फ़रोग़ मिल रहा है। वो पाकिस्तान से मोहब्बत कर रहा है,
اسلام سے محبت ہو رہی ہے. لیکن اگر آپ ان پر براہ راست مجبوری کر دیں کہ تم نے 4P حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے تو وہ کبھی بھی ایسا نہیں کرے گا. آپ کو سمجھ آ گئی؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم اپنے ٹارگٹ کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارا ٹاپک ہے کہ انہیں آپ نے مفید شہری بنانا ہے، انہیں پاکستان کے لیے فائدہ مند شہری. اب یہ مفید شہری سے مصنف کی کیا مراد ہے؟ پاکستان کے لیے کام کرنا، پاکستان کے فروغ کے لیے کام کرنا، پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنا، یہ مفید شہری ہوگا. اور ان کے یعنی اقلیتوں کے اور اپنے درمیان یعنی ہم مسلمانوں کے درمیان ایک بنیادی ہم آہنگی ہونا چاہیے، ایک ہی مقصد ہونا چاہیے. یعنی وہ ایک مقصد 4P نہیں ہے، وہ ایک مقصد کیا ہے؟ پاکستان ہے. ہم آہنگی یعنی ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کام کریں، ہم آہنگی اور ہم مقصدی کے لیے ہم سب کا مقصد ایک ہونا چاہیے. ہندوؤں، سکھوں، عیسائیوں اور مسلمانوں جو پاکستان میں رہتے ہیں، بنیادی ہم آہنگی ہو اور ایک مقصد ہو. اس کے لیے لازم ہے کہ ہمارے سامنے ایک مشترک نصب العین ہو، دونوں اکثریت اور اقلیت کا ایک ہی نصب العین ہو. اور وہ نصب العین اس کے تقدس سے نہ انہیں مجال انکار ہو، اس کے تقدس سے یعنی وہ بھی اس کا احترام کریں، تقدس احترام کریں، مجال انکار نہ ہو، اس کے احترام کرنے سے وہ انکار نہ کریں. آپ اگر 4P کا مقصد ان کے سامنے رکھیں گے تو وہ اس سے انکار کریں گے. آپ اگر پاکستان کا مقصد ان کے سامنے رکھیں گے تو اس کے احترام سے وہ انکار نہیں کریں گے. اور نہ ہمیں یارائے انحراف اور ہم میں بھی انکار کی طاقت نہ ہو. 4P سے ہم بھی انکار نہیں کریں گے، وہ بھی نہیں کریں گے، وہ کریں گے. لیکن ملک سے ہم بھی انکار نہیں کریں گے اور وہ بھی انکار نہیں کریں گے. اور وہ مشترکہ نصب العین ہے: نمبر 1 وطن پروری، وطن کی ترقی. نمبر 2 وطن دوستی، وطن سے محبت. اور کیا ہو سکتا ہے؟ ان کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا. اور یہی نصب العین ان کی وفاداری کی ضمانت ہے. اقلیت جب پاکستان میں رہتے ہیں تو پاکستان سے محبت کریں تو ثابت ہوگا کہ وہ پاکستان کے وفادار ہیں. کیسے پتہ چلے گا کہ کون سی بات ضمانت دے گا کہ وہ وفادار ہے؟ اس بات سے ضمانت ملے گی کہ وہ پاکستان سے محبت کر رہے ہیں تو وفاداری کی ضمانت ہے، وہ پاکستان کو ترقی دے رہے ہیں تو وفاداری کی ضمانت ہے. اور اسی طرح مملکت کی سلامتی بھی ہوگی. اگر ہم ہندوؤں، سکھوں، عیسائیوں کو اپنے ساتھ نہیں ملائیں گے تو یہ مملکت پاکستان ریاست سلامت نہیں رہے گی. یاد رکھیے گا، پاکستان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. پاکستان کو سلامت رکھنے کے لیے ان کو پاکستان سے وفاداری کا ضامن دینا ہوگا، ضمانت دینی ہوگی. اور اسی وجہ سے ملک کی اکثریت یعنی مسلمان اور اقلیت ہندو، سکھ، عیسائی ہاتھوں میں ہاتھ دے کر ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، آگے بڑھیں گے، اکٹھے ہو کر ملک کو ترقی دیں گے. ملک کی فلاح و بہبود، ترقی کے لیے، عروج کے لیے برابر کا ہندو اور مسلمان اور سکھ اور عیسائی سارے برابر کا حصہ لیں گے. اب اس وقت جب ہم نے الگ وطن حاصل کر لیا ہے، ہم آزاد ہیں، آزاد زندگی گزار رہے ہیں، اور ہماری وطن دوستی، وطن سے جو ہم سب لوگ محبت کر رہے ہیں، یہ ہمارے ملی روابط کے راستے میں نہیں آ رہی. 4P کے لیے جو ہم کوششیں کر رہے ہیں ان کے راستے کی دیوار وطن نہیں بن رہا ہے، اور نہ ہی انہیں نقصان پہنچائے گی، نہ ہی ہمارا وطن 4P کو کوئی نقصان دے رہا ہے. اور جہاں تک ہمارا تعلق ہے، خاص مسلمانوں کا تعلق ہے، ہمارا سے مراد صرف اور صرف مسلمان، تو 4P کے لیے حاصل کیے گئے وطن میں اب ہمارا تعلق ہے. ہم شاعر اسلام علامہ اقبال کی اس آرزو، جو 4P ان کی آرزو تھی، اس کو برلانے، اس کو پورا کرنے کے لیے ہمیشہ سر بکف رہیں گے، تیار رہیں گے. اور یہ شعر: ایک ہوں مسلم، تمام مسلمان اکٹھے ہو جائیں، یہ نظریہ ملت 4P کا پورا منشور ہے. تمام مسلمان اکٹھے ہو جائیں حرم کی پاسبانی کے لیے، اسلام کی حفاظت کے لیے. نیل کے ساحل دنیا کے ایک سرے سے لے کر تا کہاں تک، بہا کے کاشغر دنیا کے دوسرے سرے تک کے تمام مسلمان اکٹھے ہو جائیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تصورات اقبال وہ کتاب ہے جس سے یہ مضمون لیا گیا ہے. ہمارا یہ مضمون وائنڈ اپ ہوا، آج یہ تکمیل تک پہنچا، اور انشاءاللہ کل نظم کے ساتھ جواب شکوہ نظم، علامہ اقبال کا تعارف اور نظم کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے.
ٹائم لگے گا، ٹائم لگتا ہے، لیکن اچھی چیزیں سیکھنے میں وقت لگتا ہے. میرا بھی وقت لگ رہا ہے یہ چیزیں سکھانے میں. فار نن میرا ایک کاز ہے، ایک مشن ہے کہ جو کچھ مجھے آتا ہے وہ لوگوں تک پہنچ جائے. پہلے کلاسوں میں دیتا تھا، اب ایک نیا سہارا مل گیا، اس سہارے کے ذریعے سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. امید کی جاتی ہے کہ آپ اس کو اچھا سمجھیں گے. تھینک یو ویری مچ.